ठीक है। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। अल्हम्दुलिल्लाह, सीरतुन नबी का ये हमारा 15वां दर्स है। ठीक है, सीरत का ये 15वां दर्स है, जिसके पहले यानी 14वें दर्स के अंदर 13 और 14 जो हमारा दर्स था, उसमें हमने गज़वा बदर को मुकम्मल किया अल्हम्दुलिल्लाह, जिसमें गज़वा बदर की पूरी डिटेल तकरीबन आपके सामने आ गई, जिसके आखिर में मैंने आपको नताइज बताए कि इस जंग का नतीजा क्या निकला, मुसलमानों के इस गज़वे के अंदर जीतने की वजूहात क्या थी, वो सारी चीज़ें अल्हम्दुलिल्लाह मैंने आपके सामने जिक्र की। ध्यान है आपको इंशाअल्लाह कि मुसलमानों के जीतने की वजूहात बताई थी मैंने आपको। इसी तरह नताइज बताए थे कि मुसलमान जब इस गज़वे के अंदर जीत गए तो उसका नतीजा क्या निकला, उसका रिजल्ट क्या है, मैंने आपको बताया था जी, जज़ाकल्लाह। उसके बाद अब हम बात कर रहे हैं अब अगले गज़वे के बारे में, जिसे गज़वा उहुद कहा जाता है। क्या कहा जाता है? गज़वा उहुद। उहुद एक पहाड़ का नाम है जो मदीना के अंदर है, बल्कि एक पहाड़ नहीं, पहाड़ी सिलसिला है, यानी कई पहाड़ों से मिलकर एक पहाड़ बना है, जिसे उहुद पहाड़ कहा जाता है, जिससे अल्लाह के नबी मोहब्बत करते थे। ये वो पहाड़ जिसके बारे में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया था कि जबलुन युहिब्बुना व नुहिब्बुहु, कि ये एक ऐसा पहाड़ है जो हमसे मोहब्बत करता है और हम उससे मोहब्बत करते हैं। ये पहाड़ के बारे में अल्लाह के नबी ने कहा था। तो यकीनन ये कमनी बड़ा अजीम गज़वा था जो गज़वा बदर के बाद हुआ था। गज़वा बदर कितनी हिजरी में हुआ था? सन 2 हिजरी के अंदर, और गज़वा उहुद हुआ था सन 3 हिजरी, सन 3 हिजरी। पर अभी मैं आपके सामने उससे पहले बात कर रहा हूँ, गज़वा बदर और गज़वा उहुद के दरमियान जो कुछ छोटे छोटे गज़वे हुए उनका आपके सामने जिक्र कर रहा हूँ, ताकि हालात आपके सामने पूरे आ जाएं। अब जैसा कि मैंने पिछले हफ्ते आपको बताया कि गज़वा बदर में हार जो है वो कुफ्फार बर्दाश्त न कर पाए। उनके लिए तसव्वुर में नहीं था कि वो मुसलमान जिससे वो कुव्वत नहीं मानते थे, जिससे वो ताकत नहीं मानते थे, उनके मुकाबले में वो हार जाएं, ऐसा पॉसिबल ही नहीं। तो उस गज़वे की हार को कुफ्फार मक्का बर्दाश्त नहीं कर पा रहे थे। उन्हें बहुत ज्यादा फिक्र हो गई, टेंशन हो गया कि हमारे साथ क्या मामला हो गया, कैसे हम हार गए। और उस हार का इतना ज्यादा टेंशन उनके सवार हुआ सर पर कि वो एक अगले गज़वे का इरादा, अगले जंग का इरादा करने लगे कि हम क्या करेंगे, एक बार जाएंगे और मदीना में मुसलमानों को खत्म कर देंगे। क्या करेंगे? मुसलमानों को खत्म कर देंगे। अब उससे पहले आप ये देखें कि मक्का के अंदर, मक्की दौर के अंदर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने अगर हम दुश्मनों की बात करें तो आपके मुकाबले में सिर्फ एक दुश्मन थे, वो थे कुफ्फारे मक्का। कौन थे आपके दुश्मन? कौन थे मक्का के अंदर? कुफ्फारे मक्का। पर मदीना के अंदर आपके दुश्मन 4 तरह के लोग हो गए थे। कितने तरह के लोग? मदीना में मुसलमानों के दुश्मन कितने तरह के लोग थे? तो मदीना में मुसलमानों के दुश्मन 4 तरह के लोग थे। कितने तरह के? 4 तरह के लोग थे, जिन्हें आप लिखें। सबसे पहले कुफ्फारे मक्का, कुफ्फारे मक्का। दूसरे मदीना के अंदर कौन रहा करते थे? यहूदी। कौन रहा करते थे? यहूदी। तो दूसरे आपके दुश्मन थे यहूद। तीसरे आपके दुश्मन थे बद्दू और देहाती, जो मदीना के आसपास रहा करते थे। बद्दू और देहाती जो मदीना के आसपास रहा करते थे, यानी मदीना के आसपास रहने वाले छोटे छोटे कबीले, वो आपके क्या हो गए थे? दुश्मन हो गए थे कि भाई मदीना में ये लोग आ गए, इनकी हुकूमत बन गई, तो इस वजह से वो आपके दुश्मन हो गए थे। और चौथा टोला था आपके दुश्मनों का, जिन्हें हम मुनाफिकीन कहते हैं। क्या कहते हैं? मुनाफिकीन। ये वो लोग कि जिन्होंने मदीना के अंदर इस्लाम तो कबूल कर लिया था, पर इस्लाम जबान से कबूल किया था, दिल से मुसलमान नहीं थे। ये हमेशा मुसलमानों के खिलाफ साजिशें करते थे, उनके खिलाफ कोशिशें करते थे, उनके खिलाफ जंगे भड़काने की कोशिश करते थे। और जिनका सरदार था, कोई वह जानते हैं नाम सरदार का? हाँ माशाअल्लाह, क्या नाम था? अब्दुल्ला इब्ने उबई। नाम लिख लीजिए आप, मुनाफिकों का सरदार अब्दुल्ला बिन उबई, अलीफ बा या उबई, अब्दुल्ला बिन। अगर आपसे कोई पूछे मुनाफिकों के सरदार का नाम बताइए तो क्या बोलेंगे? अब्दुल्ला बिन उबई। तो मैंने आपको ये बताया कि मुसलमानों के मदीना के अंदर कितने तरह के दुश्मन हो गए थे? 4 तरह के। सबसे पहले कुफ्फारे मक्का, दूसरे यहूद, तीसरे बद्दू और आराबी देहाती आपके आसपास रहने वाले, और चौथे मुनाफिकीन। और मुनाफिकों का सरदार कौन था?
جی تو اب میں نے آپ کو بتایا کہ جب بدر کی جنگ ہوتی ہے، جنگ کے بعد ان چاروں طرح کے لوگوں میں بڑا غصہ آ گیا، بڑا غم آ گیا کہ کیسے مسلمان جیت گئے، کیسے ان کی اتنی بڑی طاقت بن گئی، کیسے ایسے ایسا معاملہ ہو گیا. اور ادھر مسلمانوں کو اس بات کا احساس تھا کہ ان کے آس پاس کے قبیلے مسلمانوں پر حملہ کرنا چاہتے ہیں، انہیں ختم کرنا چاہتے ہیں، ان کی طاقتوں کو توڑنا چاہتے ہیں. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا؟ ارادہ کیا کہ سب سے پہلے آس پاس کے قبیلوں میں جہاں پر بھی مسلمانوں کے خلاف لوگ ہیں انہیں غزوہ کر کے ختم کر دیا جائے، انہیں مسلمانوں کے شامل کر دیا جائے، انہیں ایسا بنا دیا جائے کہ موقع آنے پر مسلمانوں کے خلاف وہ جنگ نہ کریں. تو اللہ کے نبی نے اس مقصد سے کچھ غزوات بدر اور احد کے درمیان کیے تھے، جن کا نام آپ لکھیں. غزوہ بنو سلیم، سلیم اور سلیم دونوں نام ان کے تاریخ میں آتے ہیں. غزوہ بنو سلیم لکھنے میں ایک جیسا ہوگا، سین لام یا میم. ایک غزوہ جو ہوا تھا غزوہ بدر کے بعد غزوہ بنو سلیم. ایک غزوہ ہوا تھا، یہ جو غزوہ تھا، مطلب میں آپ کو اصل میں غزوات کے صرف نام لکھوا رہا ہوں تاکہ آپ کو صرف نام یاد رہنا چاہیے، نام بھی رہیں گے تو کافی ہے. ایک غزوہ ہوا تھا غزوہ السویق. السویق الف لام سین واو یا اور قاف، السویق لکھا. ایک غزوہ ہوا تھا غزوہ ذی عمر. ذی عمر، زا یا الف میم را، ذی عمر. یہ سب قبیلوں کے نام ہے. سویق قبیلے کا نام ہے، عمر قبیلے کا نام ہے، سلیم قبیلے کا نام ہے. تو ان قبیلوں سے اللہ کے نبی نے الگ الگ چھوٹے چھوٹے غزوات کیے. کہیں خود آپ بھی گئے، کہیں صحابہ کو بھیجا تاکہ مدینہ کے آس پاس کے پورے ایریا کو کور کر لیا جائے کہ آگے چل کے اگر مکہ والے حملہ کریں تو یہ لوگ ان کا سپورٹ نہ کریں، مسلمانوں کو اندر سے خطرہ نہ ہو. اس لیے آپ نے چھوٹے چھوٹے غزوات کے لیے صحابہ کرام کو بھیجا یا خود آپ شامل ہوئے. اور ایک چیز آپ لکھ لیجئے کہ غزوہ کسے کہتے ہیں؟ غزوہ کسے کہتے ہیں؟ جی بولو. وہ جنگ جس کے اندر خود اللہ کے نبی شریک ہوں اسے غزوہ کہا جاتا ہے. کیا کہا جاتا ہے؟ یعنی صحابہ بھی ہوں اور اللہ کے نبی بھی ہوں اسے کیا کہا جاتا ہے؟ غزوہ. اور جس میں اللہ کے نبی صرف صحابہ کو بھیجے اسے کہا جاتا ہے سریہ. سین را یا گولتا، سریہ. سریہ جس میں اللہ کے نبی صحابہ کو بھیجتے تھے، وہ غزوہ جس میں آپ خود شامل ہوتے تھے. فرق سمجھ میں آ گیا غزوہ اور سریہ کا؟ کیونکہ یہ لفظ آپ کو سننے میں آئے گا کہ اللہ کے نبی نے فلاں سریہ بھیجا تھا، فلاں سریہ بھیجا تھا. تو سریہ کا مطلب وہ جنگ جس میں اللہ کے نبی خود شامل نہیں ہوئے، آپ نے صحابہ کو بھیجا تھا. تو اس درمیان میں کئی ایسے غزوات ہوئے، کئی ایسے معاملات ہوئے. اب ان میں کچھ اور معاملات بیچ میں لکھ لیجئے. ایک لکھیے اللہ کے نبی کے قتل کی کوشش. اللہ کے نبی کے قتل کی کوشش. یہ سب سن 2 اور 3 ہجری کے درمیان کی باتیں چل رہی ہے نا. اور میں نے آپ کو پہلے ہی بتایا کہ میں باتیں جتنی بھی کر رہا ہوں تاریخ کے حساب سے کر رہا ہوں. میں یہ حساب سے نہیں کر رہا ہوں کہ واقعات کی ترتیب بتاؤں، میں تاریخی اعتبار سے بتا رہا ہوں تاکہ آپ کو یاد رکھنا آسان رہے. تو جب بھی آپ یہ باتیں غزوہ بدر اور غزوہ احد کے درمیان یہ سارے معاملات ہوئے جو میں آپ کے سامنے بیان کر رہا ہوں، ٹھیک ہے جی. تو اس میں نے آپ کو بات بتائی کہ اللہ کے نبی کے قتل کی کوشش، اللہ کے نبی کے قتل کی کوشش. بڑھوں آگے میں جی. تو اس درمیان میں ایک معاملہ ہوتا ہے. ایک آدمی ہے جن کا نام تھا عمیر بن وہب. کیا نام تھا؟ نام لکھ لیجئے. عمیر بن وہب، واہ چھوٹا ہا اور با، وہب. عمیر بن وہب یہ ایک بعد میں گرچہ صحابی بنے، اس وقت وہ مسلمان نہیں تھے. عمیر بن وہب صفوان بن امیہ کے پاس آتے ہیں. کس کے پاس آتے ہیں؟ صفوان بن امیہ. صا فا واو الف نون بن امیہ، صفوان بن امیہ. بڑھوں آگے جی. عمیر بن وہب اس وقت مسلمان نہیں تھے. یہ صفوان بن امیہ کے پاس آتے ہیں. غزوہ بدر کا ٹینشن، پریشانی، بڑے بڑے سرداروں کا قتل ان کے دماغ پر سوار رہتا ہے. یہ آ کر بولتے ہیں کہ اللہ کی قسم اگر میرا کوئی قرضہ اتارنے کی گارنٹی لے لے اور میرے گھر والوں کی ذمہ داری کی گارنٹی لے لے تو میں جاؤں گا اور اللہ کے نبی کو قتل کر دوں گا. کیا کروں گا؟ جاؤں گا اور اللہ کے نبی کو قتل کر دوں گا. یہ کون کہتے ہیں؟ عمیر بن وہب. یہ جملہ کہتے ہیں کہ اگر کوئی میری ذمہ داری لے لے تو میں سب کا ختم، یہاں پر میرا ٹینشن ختم کر دو گھر بار کا، تو میں کیا کروں گا؟ انہیں جا کر
قتل کر دوں گا. اب یہ صفوان کہتا ہے کہ جاؤ میں گارنٹی لیتا ہوں میں تمہارا قرضہ ادا کروں گا, میں تمہارے بیوی بچوں کا خیال رکھوں گا, تمہاری ساری پریشانیاں میری, میں تمہاری ساری پریشانیوں کو ادا کروں گا, جاؤ. تو عمیر بن وہاب کیا کرتے ہیں, اپنی تلوار کو زہر میں لگاتے ہیں, یعنی تلوار پر کیا لگا لیتے ہیں, پوری تلوار کے اوپر زہر لگا لیتے ہیں, اور وہ تلوار لے کر مدینہ کی طرف جاتے ہیں. کہاں جاتے ہیں؟ مدینہ جاتے ہیں. مدینہ پہنچتے ہیں, اللہ کے نبی سے ملاقات کرنا چاہتے ہیں. جب یہ ملاقات کرنے جاتے ہیں اور انہیں عمر ابن خطاب دیکھتے ہیں تو یہ کہتے ہیں یہ تو اللہ کا دشمن ہے, یہ تو اللہ کے نبی کا دشمن ہے, یہ اگر آپ کے پاس جائے گا تو ضرور کوئی نہ کوئی حرکت کرے گا. اس لیے ان کو ذرا ٹینشن ہو جاتا ہے. یہ کچھ صحابہ کرام کو عمر کہتے ہیں کہ تم لوگ جاؤ اور اللہ کے نبی کے آس پاس بیٹھنا, اگر یہ کوئی حرکت کرے تو اسے وہیں قتل کر دینا. کیا کر دینا؟ وہی قتل کر دینا. عمیر ابن وہب وہاں پر جاتے ہیں, وہاں پر جا کر اللہ کے نبی کے پاس اجازت مانگتے ہیں کہ مجھے آپ سے ملنا ہے, آپ کے پاس آتے ہیں. اب عمر نے پہلے سے پوری سیٹنگ کروا رکھی تھی کہ اگر کچھ حادثہ ہو تو کیا کرنا, تم اسے قتل کر دینا. اب تیاری میں بیٹھے تھے. ادھر اللہ کے نبی نے سوال کیا کہ عمیر بتاؤ مدینہ کیوں آئے ہو, بھئی تمہارے آنے کا مقصد کیا ہے؟ تو عمیر کہتے ہیں کہ بدر کے اندر جو ہمارے قیدی تمہارے پاس ہیں ان قیدیوں کو آزاد کرانے کے لیے آیا ہوں. کیا کرنے کے لیے آیا ہوں؟ کیا کہا عمیر نے کہ میں کیوں آیا ہوں؟ قیدیوں کو آزاد کرانے کے لیے آیا ہوں. اب عمیر ابن وہب نے جب یہ جملہ کہا تو اللہ کے نبی نے کہا کہ سنو, اللہ تعالیٰ نے مجھے وحی کر کے تمہاری اور صفوان کی میٹنگ کے بارے میں سب کچھ بتا دیا ہے. تم نے میٹنگ کی, صفوان نے تمہاری ذمہ داری لی, قرضہ ادا کرنے کی, گھر بار کی ذمہ داری لی, اور تم مجھے قتل کرنے کے لیے آئے ہو, یہ سننا تھا. تو عمیر کہتے ہیں کہ اللہ کی قسم, اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمدن رسول اللہ. یعنی عمر کو جب یہ لگتا ہے کہ یہ عام آدمی تو ہے ہی نہیں, یہ تو نبی ہے, اللہ تعالیٰ وہی کر کے وہ بات بتا رہا جو دو کے علاوہ تیسرا جانتا نہیں تھا, تو عمر کیا کرتے ہیں, اسلام قبول کر لیتے ہیں. جب اسلام قبول کرتے تو اللہ کے نبی بولتے اب عمر کی ٹریننگ کرو اور پھر انہیں آپ مکہ دائی بنا کر بھیجتے ہیں. سوچو, مکہ سے کیا کرنے کے لیے آئے تھے, مارنے کے لیے آئے تھے, اور مکہ سے جب واپس مکہ جا رہے ہیں تو کیا بن کر جا رہے ہیں, دائی بن کر جا رہے ہیں. یعنی مارنے آیا تھا, اسلام کی دعوت دینے والا بنا کر بھیجا گیا. سوچیے اللہ تعالیٰ کا کتنا بڑا انعام اللہ تعالیٰ نے اللہ کے نبی پر کیا تھا. خیر, اس کے آگے اگر ہم بڑھیں تو اس کے بعد میں آپ کے سامنے یہود کا تذکرہ کر رہا تھا. کس کا تذکرہ؟ تو آپ یہاں پر لکھیں کہ مدینہ کے اندر یہودیوں کے 3 بہت بڑے قبیلے رہا کرتے تھے. مدینہ کے اندر یہودیوں کے 3 بہت بڑے قبیلے رہا کرتے تھے, جن کے نام لکھ لیجئے. بولوں, بنو قریظہ, سب سے پہلا نام لکھیے, با نون واو, بنو قریظہ, قاف را یا زوئیں اور گولتا, قریظہ, بنو قریظہ. دوسرا قبیلہ تھا, بولوں, بنو قینقاع. بنو تو وہی جیسے پہلے لکھا, قینقاع میں قاف یا جی نون قاف الف عین, قینقاع, عین آئے گا اینڈ میں نا, بنو قاف یا نون قاف الف عین آئے گا, بنو قینقاع. وہ تیسرا قبیلہ تھا بنو نذیر, بنو نذیر, نون ضاد یا را, بنو نذیر. نذیر, نذیر مثال کو بولتے نا نذیر, یہ نذیر ہے, وہ نذیر ہوتا ہے. کن کے؟ ہاں نہیں, یہ اصل میں یہودیوں کے قبیلے ہیں. یہ نہیں, اس کے اندر گرچہ نام ہے, اصل میں کیا تھا کہ یہودیوں کے اندر جو نام چلتے تھے وہ بھی اسلامی ٹائپ کے نام تھے نا, کیونکہ وہ بھی نبیوں کی طرف سے تھے. بھئی حضرت موسیٰ کی نسلوں میں سے تھے, حضرت عیسیٰ کی نسلوں میں سے تھے, تو کہیں نہ کہیں یہ نام کفار کے اندر بھی کامن تھے اور یہودیوں کے اندر بھی کامن تھے. اور آج بھی کئی نام ایسے ہیں جو کفار کے یہودی بھی رکھتے ہیں اور مسلمان بھی رکھتے ہیں. ٹھیک ہے, تو یہودیوں کے 3 مشہور قبیلے جو مدینہ کے اندر رہا کرتے تھے, بنو قریظہ, بنو قینقاع اور بنو نذیر. اب اس میں معاملہ ایک یہ ہوتا ہے, میں آپ کے سامنے سب سے پہلے قبیلے کا ذکر کر رہا ہوں, بنو قینقاع. اور یہ سب میں واقعات کب کے بتا رہا ہوں آپ کو, 2 سے 3 ہجری کے درمیان, یعنی غزوہ احد کے پہلے کے واقعات بتا رہا ہوں تاکہ آپ کے ذہن میں پورا خاکہ رہنا چاہیے کہ کب کیا ہوا تھا. ٹھیک ہے جی, تو بنو قینقاع کا میں پہلے ذکر کر رہا ہوں. کس کا ذکر کر رہا ہوں؟ بنو قینقاع. کیونکہ ہر قبیلے کا آگے ذکر آپ کے سامنے آئے گا. الگ الگ موقع پر انہیں مدینہ سے باہر نکالا گیا تھا, الگ الگ موقع پر ان کے پر حملہ کیا گیا تھا. تو سب سے پہلا جو حملہ کیا گیا تھا بنو قینقاع پر کیا گیا تھا. کس پر؟
बनु कैनुका, इसका जिम्मेदार था काब बिन अशरफ। काब बिन अशरफ, अब देखिए नाम पूरा इस्लामी नाम है क्योंकि यहूदियों में वो नाम हुआ करते थे, काब बिन अशरफ। काब बिन अशरफ इनका जिम्मेदार था। मामला ये होता है कि इसी सन 2-3 हिजरी के दरमियान की ये बात है, सन 2 हिजरी का ये मामला है कि क्या होता था असल में उस दौर के अंदर बाजार होते थे। कुछ बाजार यहूदी एरिया में लगते थे, कुछ बाजार जो होते थे मुसलमानों के एरिया में लगा करते थे, और मुसलमान इधर भी जाते थे उधर भी जाते थे, यहूदी इधर भी आते थे उधर भी जाते थे, क्योंकि बाजार कॉमन थे। अब एक मर्तबा क्या होता है, एक मुसलमान औरत पूरा पर्दा करके बनु कैनुका के बाजार में खरीदी करने जाती है। क्या करने जाती है? खरीदी करने जाती है। अब चूंकि अकेली औरत थी, यहूदी इसका मजाक उड़ाते हैं। किस चीज का मजाक उड़ाते हैं? इसके पर्दे का। किस चीज का? पर्दे का। बोलते हैं मुंह खोल लो, मुंह खोलने में क्या दिक्कत है, ये पर्दा इतना ज्यादा क्यों कर रखा है। उनको परेशान करते हैं। परेशान करते करते आलम ये होता है कि एक यहूदी शरारत करते हुए उनकी चादर को किसी चीज से, चादर लंबी हुआ करती थी, तो चादर का एक सिरा क्या करता है, किसी चीज से बांध देता है। क्या कर देता है? बांध देता है। और उस दौर के अंदर असल में जैसे सूट आज पहने जाते हैं वैसे प्रॉपर सूट नहीं होते थे, कई मर्तबा कपड़ों को ही पहना जाता था, बिना सिले कपड़ों को बांध कर लपेट कर पहन लिया जाता था। तो यहूदी साजिश के लिए क्या करता है, उनके कपड़े को एक चीज से बांध देता है। अब जब ये खातून अपनी खरीदी करके उठकर जाने लगती हैं तो कपड़े के उस बल की वजह से उनके कपड़े खुल जाते हैं और सतर खुल जाता है। क्या खुल जाता है? सतर खुल जाता है। इस बात पर यहूदी उनका मजाक उड़ाते हैं। क्या करते हैं? यानी एक मुसलमान बहन की बेइज्जती कर रहे हैं, उसके कपड़े खुल गए हैं और ये लोग उसका मजाक उड़ाते हैं। एक मोमिन भाई से देखा नहीं जाता, एक सहाबी को गैरत आ जाती है, वो जाते हैं और उस यहूदी को कत्ल कर देते हैं। क्या कर देते हैं? उस यहूदी को कत्ल कर देते हैं कि मेरी बहन की इज्जत खो दी, कत्ल कर देते हैं। अब ये जैसे ही उनका कत्ल करते हैं, यहूदी मिलकर किसका कत्ल कर देते हैं? सहाबी का कत्ल कर देते हैं कि तुमने हमारे साथी को मारा, हम तुम्हें मार देंगे। अब जब ये बात मुसलमानों तक आती है तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सन 2 हिजरी के अंदर हजरत हमजा के हाथ में झंडा देकर कहां पर आते हैं? बनु कैनुका के मोहल्ले के अंदर आते हैं। और आप जानते हैं यहूदी जितने भी, आज भी अगर आप मदीना में जाएंगे ना, यहूदियों के किले हुआ करते थे। क्या हुआ करते थे? ये लोग किले के अंदर रहते थे। कहाँ रहते थे? किले के अंदर रहते थे। इन सबके अपने अपने किले थे। बनु कैनुका को जब पता चलता है कि अल्लाह के नबी तक खबर पहुंच गई है और आप हमें कत्ल करने आ रहे हैं, हमें सजा देने आ रहे हैं, तो ये क्या करते हैं? अपने किले के अंदर छुप जाते हैं। जाकर किले के अंदर छुप जाते हैं। अल्लाह के नबी 15 दिन तक इनका मुहासरा करते हैं, इस किले को कैद करके रखते हैं। आखिर में अल्लाह ताला उनके दिलों के अंदर डर डाल देता है और वो कहते हैं कि आप जो बोलोगे हम तैयार। अल्लाह के नबी बोलते हैं कि हम तुम सबको जिला वतन कर रहे हैं। क्या कर रहे हैं? जिला वतन मतलब जिला बदर कर रहे हैं। तुमको यहाँ पर नहीं रहना, तुमको यहाँ से छोड़कर जाना पड़ेगा। ये वाकया कब हुआ था जी? आपसे कोई पूछे गजवा बनु कैनुका कब हुआ? सन 2 हिजरी में। जिम्मेदार कौन था यहूदियों का? काब बिन अशरफ। और वजह बता सकते हैं? एक मुसलमान औरत की इज्जत को खोला उन लोगों ने, मुसलमान ने कत्ल किया, तो उसके बदले में इन्होंने क्या किया? मुसलमान को कत्ल कर दिया और उसकी वजह से यह गजवा हुआ जिसे गजवा बनु कैनुका कहते हैं। पर ये काब बिन अशरफ यहाँ से निकलने के बाद भी अपनी शरारतों से बाज नहीं आता था। इसकी खासियत ये थी कि ये बहुत अच्छी अरबी जानता था। क्या जानता था? ये इसी दरमियान में लिखना, सन 2-3 हिजरी के दरमियान है ना, क्योंकि एक बहुत बड़ा तारीखी मामला है। जबकि छोटे छोटे वाक़यात तो मैं छोड़ते हुए चल रहा हूँ, कि बड़ी बड़ी बातों की डिटेल आपको बता रहा हूँ। तो बहरकेस एक आप और हेडिंग लगाएं, काब बिन अशरफ का कत्ल। काब बिन अशरफ का कत्ल। दिक्कत तो नहीं आ रही आपको? पॉइंट क्लियर है? कि दिक्कत आ रही तो वापस रिपीट करो पूरा जी सबको। आयशा बहन क्लियर है? अब बाद में आए ना, अभी 2 दर्स हुए ना आपके जी, और पिछले नोट्स आपने बनवा लिए? आप ले लीजिएगा, नहीं तो किसी से ना बहन से इंशाल्लाह जी। तो आप सबको क्लियर है? जहां तक मैंने अभी बातें की आपके सामने, मैंने इब्तिदा में बताया 4 तरह के मुसलमानों के दुश्मन थे। बदर के बाद उनको बड़ी तकलीफ थी। सबसे पहले हेडिंग मैंने लगवाई अल्लाह के नबी के कत्ल की कोशिश बताई, उमैर बिन वहाब और सफवान बिन उमैया का पूरा वाकया आपको बताया। फिर यहूदियों के 3 कबीलों के बारे में बताया। फिर गजवा बनु कैनुका के बारे में बताया। अब मैं बता रहा हूँ कत्ल किसके कत्ल के बारे में? काब बिन अशरफ के, क्योंकि ये पहला कत्ल था जिसका हुक्म अल्लाह के नबी ने दिया था कि जाओ जाकर कत्ल कर दो। क्या करो? जाओ जाकर कत्ल कर दो। मैं बता रहा हूँ कि काब बिन अशरफ जो है ये बहुत अच्छी अरबी जानता था, बहुत अच्छी शायरी जानता था, इसकी जबान पर बहुत अच्छी पकड़ थी, लोगों में बड़ी इज्जत थी। तो ये क्या करता था? मोमिना औरतों के बारे में गंदे अशार कहा करता था। क्या करता था?
اللہ کے نبی کی بیویوں کے بارے میں, صحابہ کرام کی بیویوں کے بارے میں گندے اشعار کہا کرتا تھا, ان کی عزتوں کو اچھالا کرتا تھا, مسلمانوں کے خلاف شعر و شاعری کیا کرتا تھا, تو اللہ کے نبی کہتے ہیں کہ کون ہے جو جائے گا اور اسے قتل کر دے گا؟ کیا کرے گا؟ کون ہے جو جائے گا اور اسے قتل کر دے گا؟ حضرت محمد بن مسلمہ, ان کا نام لکھ لیجئے, محمد بن مسلمہ یا مسلمہ, دونوں نام. اصل میں عربی کے اندر کئی نام ایسے ہیں جن میں زبر زیر دونوں استعمال ہوتے ہیں, ٹھیک ہے. محمد بن مسلمہ, میم سین لام میم گولتا, مسلمہ یا مسلمہ, مسلمہ. محمد بن مسلمہ زیادہ چلتا ہے. اور ایک اور نام لکھیے, ابو نائلہ, الف با واو ابو نائلہ, نون الف پھر حمزہ جو لکھتے ہیں نا یا کی طرح جو حمزہ لکھا تھا, لام اور گولتا, نائلہ. محمد بن مسلمہ اور ابو نائلہ. اور اس بار ایگزام بہت ٹائٹ لینے والا ہوں, یہ ساری ڈیٹیل پوچھوں گا اندر کی جو آپ لوگ یاد کرتے ہو ہر بار. محمد بن مسلمہ اور ابو نائلہ. اللہ کے نبی حکم دیتے ہیں کہ کون ہے جو جائے گا اور کعب بن اشرف کو قتل کر دے گا, کیونکہ یہ ہمیں تکلیفیں دے رہا ہے, گندے اشعار پڑھ رہا ہے, مومن عورتوں کی شان اور عزت کو اچھال رہا ہے. کون ہے جو جائے گا اور اسے قتل کر دے گا؟ محمد بن مسلمہ کہتے ہیں کہ میں جاؤں گا اور اسے قتل کر دوں گا. کیا کروں گا میں جا کر اسے؟ تو باقاعدہ ایک پورا پروگرام بناتے ہیں, اپنے ساتھ ابو نائلہ کو لیتے ہیں. سب سے پہلے تو اکیلے جاتے ہیں ملاقات کرنے, کعب بن اشرف کے پاس جاتے ہیں, جا کر ملاقات کرتے ہیں. دوسرے بہانے بناتے ہیں کہ ٹھیک ہے یہ کام سے آیا ہوں, وہ کام سے آیا ہوں. دھیرے دھیرے کیا کرتے ہیں, اس سے دوستی کر لیتے ہیں. کیا کر لیتے ہیں؟ اتنی دوستی کر لیتے ہیں کہ اکیلے میں بھی ملنے جائیں تو کبھی اس کو شک نہ ہو. بات چیت کرتے ہیں, دوست بنا لیتے ہیں. بعد میں اپنے ساتھ کچھ ساتھیوں کو لے کر جاتے ہیں, ابو نائلہ اور دوسرے لوگوں کو, اور کعب بن اشرف کو کہتے ہیں یار تمہارے سر سے بہت اچھی خوشبو آ رہی ہے. اس کے سر میں ہاتھ ڈالتے ہیں, سر کو زور سے پکڑتے ہیں, اپنے ساتھیوں کو بلا کر اس کی گردن کو کیا کر دیتے ہیں, توڑ دیتے ہیں, ختم کر دیتے ہیں, ذبح کر دیتے ہیں اس کو. تو یہ محمد بن مسلمہ نے اور ابو نائلہ نے مل کر کس کا قتل کیا تھا؟ کعب بن اشرف کا. کیونکہ یہ مسلمانوں کے خلاف جنگیں بھڑکاتا تھا, عورتوں کے خلاف شاعری پڑھتا تھا, امہات المومنین کی شان میں گستاخیاں کرتا تھا, اللہ کے نبی کے بارے میں الٹی سیدھی باتیں کرتا تھا. تو محمد بن مسلمہ نے اور ابو نائلہ نے مل کر اسے قتل کر دیا تھا, اللہ کے نبی کے حکم سے اسے قتل کر دیا تھا. یہ سب یہ جتنے واقعات بتائی کس کے درمیان ہوئے؟ بدر اور احد کے درمیان, ٹھیک ہے. اب اس کے بعد میں آ رہا ہوں غزوہ احد کی طرف. ادھر مکہ والوں کے حالات یہ بنے کہ جب ان کے بڑے بڑے لوگ قتل کر دیے گئے, بڑے بڑے سردار قتل کر دیے گئے, یہ اس غم کو برداشت نہیں کر پا رہے تھے. تو ان لوگوں نے کیا کیا, یہ اعلان ہوتا ہے کہ اب ہم سب کو مل کر جانا ہے اور ایک ساتھ جا کر مسلمانوں کو مدینہ میں کیا کریں گے, ختم کر دیں گے. کیا کر دیں گے؟ ان کی طاقت قوت پوری ختم کر دیں گے. سب سے پہلے آپ لکھیں کہ اس وقت کے کفار کے مشہور سرداروں کے نام بتائیے جو اس جنگ میں شامل ہوئے تھے. مشہور کفار کے سرداروں کے نام. ابو جہل کو نپٹا دیا آپ نے بدر میں, بھول گئے جی. مشہور سرداروں کے نام, سب سے مشہور سرداروں کے نام میں لکھیے اکرمہ. سب سے پہلے ابو جہل کے بیٹے تھے, یہ بعد میں مسلمان ہو گئے تھے. اکرمہ بن ابو جہل, اکرمہ بن ابو جہل. اکرمہ لکھ لیا آپ نے, اکرمہ, عین کاف را میم گولتا, اکرمہ. اور انگلش میں تو آئی سے آئے گا, دونوں ایک جیسا, اکرمہ, ٹھیک ہے. اس کے بعد میں نے اوپر جو ایک نام بتایا تھا صفوان بن امیہ, اوپر آپ نے نام لکھا ہے وہ صفوان بن امیہ, ٹھیک ہے. تیسرا نام تھا ابو سفیان, یہ بھی بعد میں مسلمان ہوئے. اور اللہ کے نبی کے کون تھے یہ جی, کوئی بتا سکتے ہیں؟ اگلے ہفتے گفٹ پکا ان کا. ہاں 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 بولیے جنہوں نے بولا ہے. ابو سفیان کون تھے اللہ کے نبی کے؟ کسی کو بھی نہیں پتا کون تھے؟ سفیان کی بیٹی سے ہوئی تھی. اللہ بنانا نہیں بول رہا ہوں, جو پتا وہی بول رہا ہوں. ابو سفیان کون تھے؟ کون تھے؟ چاچا تھے, کنفرم نا؟ اور کچھ؟ بھائی بھی تھے اور چچا بھی تھے, ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. اس کے بعد آپ لوگ اتنے غائب کیوں ہو جاتے ایک دم سے کہ پتہ نہیں میں نے کیا پوچھ لیا, کوئی آسمانی خیالی باتیں پوچھ لی ہے. ایک اور نام لکھیے, عبداللہ بن ابی ربیعہ. عبداللہ بن ابی ربیعہ, مجھے اسکول میں پڑھاتا ہے کہ بچوں کو دوبارہ زندہ کرنا پڑتا ہے, کہیں اور چلے جاتے ہیں ان کو واپس لانا پڑتا ہے کلاس میں.
عبداللہ بن ابی ربیعہ، عبداللہ بن ابی ربیعہ، الف با یا را با عین گولتا ربیعہ. جی تو یہ مشہور سرداروں کے نام ہیں، اکرمہ بن ابی جہل، صفوان بن امیہ، ابو سفیان، عبداللہ بن ابی ربیعہ. تو یہ وہ مشہور سرداروں کے نام تھے جو اس دور کے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے قتال کرنے کے لیے غزوہ بدر کے اندر، غزوہ بدر کی اس یعنی تکلیف کو دور کرنے کے لیے غزوہ احد کے اندر آئے تھے. ان تمام سرداروں کے نام میں نے آپ کے سامنے ذکر کیے. اب اس میں ایک کام ان لوگوں نے یہ کیا تھا، میں نے آپ کو بتایا کہ بدر کی وجہ کیا بنی تھی، کس وجہ سے غزوہ بدر ہوا تھا، بنا پیش پلٹے بتانا. ابو سفیان، میں نے آپ کو وجہ بتائی تھی، یاد کیجئے، ابو سفیان کا ہی نام یاد کیجئے. ہاں، ایک قافلہ لے کر گئے تھے، تجارت کا مال تھا، وہ لے کر واپس آ رہے تھے تو ڈر لگا کہ اسے لوٹ لیا جائے گا. ابھی سب کو یاد ہے کیا؟ سب کو آ گیا یاد ایک دم سے نا، ماشاء اللہ. تو ابو سفیان جس لشکر کو بچا کر وہ نکلے تھے اور پہنچ گئے تھے، وہاں پر تک آ گئے تھے، یعنی وہ مدینہ مکہ واپس لے آئے تھے. جب یہ غزوہ ہوتا ہے اور غزوے کے اندر ان لوگوں کا اتنا زیادہ نقصان ہوتا ہے تو پورے مکہ کے اندر یہ اعلان کیا جاتا ہے کہ ابو سفیان جو قافلہ لے کر آئے تھے اس کا پورا مال مسلمانوں کو ختم کرنے میں استعمال کیا جائے گا. کس میں استعمال کیا جائے گا؟ پورا مال مسلمانوں کو ختم کرنے کے اندر استعمال کیا جائے گا. یہ معاملہ، یہ اعلان اتنا بڑا تھا کہ اس کی وجہ سے ان کی تیاری بہت مضبوط ہو گئی تھی. اور ابو سفیان جو قافلہ لے کر آئے تھے اس میں کیا کیا تھا؟ پیچھے پلٹو جلدی. ہاں پیچھے پلٹے جلدی سے. 50,000 دینار تھے، 1,000 اونٹ تھے. یاد آ گیا؟ مطلب پڑھ نہیں رہے ہیں آپ لوگ بالکل بھی. ہاں تو بہر کے یہ جو پورا مال تھا یہ اعلان کر دیا گیا کہ مسلمانوں کے خلاف اس کو استعمال کیا جائے گا، مسلمانوں کے خلاف اس کو استعمال کرتے ہوئے تمام مسلمانوں کو اس مال سے ختم کیا جائے گا. اس اعلان کے ساتھ غزوہ احد کی تیاری ان لوگوں کے پاس کی جاتی ہے. اب جب غزوہ احد کی ان کے پاس تیاری ہوتی ہے، تیاری کے لیے وہ لوگ ایک تو اپنے آپ کو بڑا مضبوط کرتے ہیں، دوسرا یہ کرتے ہیں کہ بہت سارے شاعروں کو ہائر کیا جاتا ہے. کن کو ہائر کیا جاتا ہے؟ شاعروں کو. کیونکہ اس دور کے اندر اصل میں عربیوں میں شعراء کی بڑی عزت تھی. شاعر اگر شعر پڑھتا تھا تو لوگوں میں جوش آ جایا کرتا تھا. کیا ہو جاتا تھا؟ لوگوں میں جوش آ جاتا تھا، لڑنے کا جوش، کہ چلو اب ہم لڑیں گے، اب سب کو ختم کریں گے، یہ کرنا ہے وہ کرنا ہے. جو شاعر بول دیتا تھا وہ لوگ کرنا شروع کر دیا کرتے تھے. تو شاعروں کو ہائر کیا گیا کہ تمہیں جگہ جگہ جانا ہے، جگہ جگہ اس باتوں کو پہنچانا ہے، مسلمانوں کے خلاف تمام لوگوں کو تیار کرنا ہے. اسی طریقے سے مشرکین نے جو تیاری کی تھی، ان کی تیاری کے اندر ایک چیز یہ تھی کہ انہوں نے کتنے لوگوں کو تیار کیا تھا؟ 3,000 لوگوں کو. کتنے لوگ؟ 3,000 لوگ. اور ساتھ میں 15 لیڈیز کو بھی، عورتوں کو بھی لے کر آئے تھے. کتنی عورتوں کو؟ 15 عورتوں کو لے کر آئے تھے. ان کا مقصد کیا تھا کہ عورتیں اگر ساتھ رہے گی تو ڈر کر ہم بھاگیں گے نہیں. بھائی عزت کو تو بچائے گا نا آدمی. تو اگر کبھی ہار بھی جائیں گے تو بھاگیں گے نہیں، بلکہ کیا کریں گے؟ وہاں رک کر ہم لوگ قتال کریں گے. تو اس مقصد سے 3,000 لوگ، 15 عورتیں، 3,000 اونٹ. جی 200 گھوڑے. اور اس کے لیڈر جو تھے کون تھے؟ اس کے لیڈر تھے ابو سفیان. یعنی جو جنگ کے پورے قائد تھے، سپہ سالار تھے، وہ کون تھے؟ ابو سفیان. ابو سفیان اس پورے لشکر کی تیاری کرتے ہیں. لشکر کو تیار کیا جاتا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف اس پورے لشکر کو تیار کرنے کے بعد تیاری جب کی جاتی ہے، اور آپ دیکھیں اس کے اندر ایک چیز غور کریں کہ جتنے لوگ ہیں اتنے ہی اونٹ لے کر جا رہے ہیں. 200 گھوڑے مطلب بہت بڑی بات ہو جاتی تھی. تو اس پورے اس لشکر کا سردار بنایا جاتا ہے کن کو؟ اور اسپیشلی 200 گھوڑوں کا جو پورا قافلہ تھا اس کا ذمہ دار بنایا جاتا ہے حضرت خالد بن ولید کو، جو بعد میں مسلمان ہوئے تھے. حضرت خالد بن ولید کو بنایا جاتا ہے. حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کفار مکہ کی طرف سے بعد میں ذمہ دار بنایا جاتا ہے کہ 200 جو گھوڑے ہیں، گھڑ سوار سینا کو تم سنبھالو گے، اور عام لوگوں کو کون سنبھالیں گے؟ ابو سفیان. ادھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا کہ آپ کا جاسوسی نیٹ ورک بڑا مضبوط تھا، انٹیلیجنس نیٹ ورک بہت مضبوط تھا. اور آپ اس درمیان میں اپنی طرف سے جاسوسی کے لیے کس کو بھیجتے ہیں؟ حضرت عباس کو. کس کو بھیجتے ہیں؟ حضرت عباس کو. حضرت عباس کون تھے اللہ کے نبی کے؟ جی
अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब जो आपके चाचा थे, आप उनको जासूसी के लिए भेजते हैं। जब ये जासूसी के लिए जाते हैं तो वहां से जाकर आकर ये खबर देते हैं कि आपके खिलाफ बहुत बड़ा लश्कर तैयार किया गया है, ये लोग आप पर हमला करना चाहते हैं, ये लोग आपको खत्म करना चाहते हैं, ये लोग आप सबको यानी मोमिनों को एक साथ आएंगे, आप पर हमला करके आपको खत्म करना चाहते हैं। जब अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ये आकर खबर देते हैं तो मुसलमानों के अंदर तैयारियों का दौर शुरू हो जाता है। किस चीज का दौर शुरू हो जाता है? तैयारियों का, कि जब इतना बड़ा लश्कर आ रहा है, हम पर हमला करने वाले हैं, तो अब हम क्या करें? तैयारी करें। इधर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तैयारी करते हैं, पर आपकी तैयारी के अंदर था क्या? मुसलमान कितने थे? सिर्फ 1000। कितने थे मुसलमान? 1000। सिर्फ 1000 की तादाद थी मुसलमानों की, और एक भी घोड़ा नहीं था। इनके पास कितने घोड़े थे? 200, और मुसलमानों के पास एक भी घोड़ा नहीं था। सोचिए तादाद की कमी, मुसलमानों की ताकत की कमी, उसके बाद भी अल्हम्दुलिल्लाह उनका ईमान अल्लाह पर, उनका यकीन अल्लाह पर, वो अकेले थे, तन्हा थे, पर अल्लाह रब्बुल आलमीन की जात पर यकीन रखा करते थे। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस यकीन की बुनियाद पर उन्हें इज्जतों से नवाजा था। बहर के अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तैयारियां मुसलमानों में शुरू करवाते हैं। तैयारी के लिए उस दौर के अंदर आप कुछ मशहूर मुसलमानों के जो जिम्मेदारान थे उनके नाम लिख लीजिए। जैसे मैंने आपको कुफ्फार के लीडरों के नाम बताए ना, वैसे मुसलमानों के लीडरों के नाम लिखिए आप। साद बिन मुआज, जो नाम आप पहले लिख चुके हैं, साद बिन मुआज। उसके बाद उसैद बिन हुजैर, उसैद बिन हुजैर। लिखा आपने? फिर साद बिन उबादा, ये नाम सब पीछे लिखे हुए हैं आपके पास। साद बिन उबादा, जी बढ़ो आगे। साद बिन मुआज, उसैद बिन हुजैर, फिर उसके बाद साद बिन उबादा, ये नाम पहले आप लिख चुके हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहाँ पर तैयारियां शुरू कराई। मक्का वालों के अंदर, मक्का वालों के निकलने की जब आपको खबर पहुंची कि ये लोग निकल चुके हैं, ऐलान हो चुका है, गजवे की तैयारी कर चुके हैं, इधर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तैयारी की। अब इधर मक्का वाले जब निकलते हैं मक्का से, तो एक जगह आती है जिस जगह का नाम था अबवा। क्या नाम था? अबवा। और अभी मेरा वो सवाल बाकी है अबू सुफियान के बारे में, है ना, सोचते रहना साथ में उसको भी। जी हाँ, मक्का से जब ये लोग निकलते हैं तो मक्का की बाउंड्री पे एक जगह आती है जिसका नाम है अबवा। क्या नाम है? अबवा। वहां पर अल्लाह के नबी की वालदा को दफन किया गया था। किसको दफन किया गया था भाई? इंतकाल आपको पता है ना कब हुआ था इंतकाल उनका? आप जब छोटे थे ना, बचपन में हुआ था। तो अब वहां पर जब इंतकाल हुआ तो उनको अबवा में दफन किया गया था। ये मक्का का लश्कर जब वहां से निकलता है तो निकलते वक्त हिंदा ये कहती है, कौन कहती है? हिंदा। हिंदा ये कहती है कि अल्लाह के नबी की वालदा की कब्र को खोदो, उनके जिस्म को निकाल कर उसकी बेइज्जती करो। क्या करो? उसके जिस्म को निकाल कर बेइज्जती करो। पर लश्कर वाले इस बात का इनकार कर देते हैं। क्या कर देते हैं? इनकार कर देते हैं। इधर ये लोग चलते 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 मदीना के करीब आते हैं। मदीना के करीब एक जगह है वादी अकीक। वादी अकीक, ऐन काफ या काफ, अकीक। वादी अकीक से होते, वादी अकीक वही जगह जहाँ पर हमारा यानी जामिया बना है, जहाँ मैंने पढ़ाई की है, वही जगह है जहाँ पर अल्लाह के नबी ने भी आराम किया और कुफ्फार मक्का ने उस दौर में वहां से गुजरगाह बनाई थी। वहां से गुजरते हुए उहुद की तरफ वो लोग गए थे। जी तो वादी, और उसके लिए मैं चाहता हूँ एक मतलब नेट पर आप जरूर देखिएगा, उहुद पहाड़ को सर्च कीजिएगा, इस एरिया को थोड़ा सा आप देखिएगा। आप अगर गजवा उहुद भी लिखेंगे ना तो आपको पूरा मैप बना हुआ मिलेगा, नेट के ऊपर सर्च कर सकते हैं। और अगर कोई निकाल कर प्रिंट ले आएंगे तो बहुत ज्यादा बेहतर है। ठीक है जी। तो वादी अकीक से होते हुए ये लोग किस तरफ चले जाते हैं? उहुद पहाड़ के आसपास। कहाँ चले जाते हैं? उहुद पहाड़। जो मैंने आपको बताया कि गजवे का नाम क्या था? गजवे उहुद। इस गजवे का नाम गजवे उहुद इसीलिए पड़ा क्योंकि अल्लाह के ये कुफ्फार भी वहीं गए थे और खुद अल्लाह के नबी भी उस तरफ गए थे और गजवा उसी इलाके के अंदर हुआ, इसलिए गजवे का नाम क्या पड़ गया? गजवे उहुद। जी अब इधर जब अल्लाह के नबी को खबर होती है कि मक्का वाले करीब आ गए हैं, उहुद पहाड़ तक पहुंच चुके हैं, वहां पर अपना खेमा लगा चुके हैं, तो अब सहाबा इकराम से मशवरा करते हैं। क्या करते हैं? अब देखिए एक चीज, अल्लाह के नबी हमेशा सहाबा से क्या करते थे? मशवरा। हमारे यहाँ मशवरा करते हैं हम लोग? हम समझते हैं मशवरा करेंगे तो छोटे हो जाएंगे, अपने को ज्यादा समझता है, अपने पास ज्यादा अक्ल है, किससे पूछने की क्या जरूरत है, जबकि अल्लाह के नबी से ज्यादा कौन जानने वाला था? आप तो नबी हैं, गलत करते, अगर कोई बात गलत भी हो जाती तो अल्लाह फौरन वही कर देता, पर उसके बाद भी आप क्या बोलते थे? लोगों मशवरा दो, लोगों बताओ क्या करना चाहिए, बाहर चल के लड़ना है या अंदर रुके? आपकी चाहत ज्यादा ये थी कि हमें अंदर रहकर लड़ना चाहिए। कैसे लड़ना चाहिए?
मतलब अल्लाह के नबी की चाहत क्या थी ग़ज़वा उहद के अंदर कि हमें कहाँ रहकर लड़ना चाहिए, अंदर रहकर लड़ना चाहिए। उसमें फायदा क्या होगा आप लिख लीजिए। अल्लाह के नबी की चाहत ग़ज़वा उहद में थी कि हमें लड़ाई के लिए कहाँ रुकना चाहिए, मदीना के अंदर रुकना चाहिए। उसमें फायदा क्या होगा कि हमारे घर हमारी हिफाजत करेंगे, हमारे बीवी बच्चे छत पर से पत्थर बरसाकर हमारी हिफाजत कर सकते हैं, यानी हम मजबूत रहेंगे और कुफ्फार टूट जाएंगे। भाई मैदान में एक साथ सामने होंगे और इधर तो सबको बट के आना पड़ेगा, तो इसमें ताकत किसकी ज्यादा हो जाएगी, मुसलमानों की। तो अल्लाह के नबी का मशवरा यह था कि अंदर रहकर लड़ा जाए। पर वो सहाबा किराम जो ग़ज़वा बदर में शरीक नहीं हो पाए थे, जिनके अंदर शहादतों का जज्बा था, जिनके अंदर क़िताल का जज्बा था, वो जोश के अंदर कहते हैं कि नहीं, हम बाहर जाएंगे और बाहर जाकर क़िताल करेंगे, बाहर जाकर क़िताल करेंगे। मशवरा होता है। आखिर में ये होता है कि ज्यादा बात किसकी होती है, बाहर निकलने वालों के। आप यहाँ पर देखिए कि अल्लाह के नबी बड़े हैं, जिम्मेदार हैं, पर जब मशवरे में ज्यादा लोग वो बात बोल रहे थे तो आपने उनकी बात को क्या कर लिया, एक्सेप्ट कर लिया। यानी बड़े को भी ये नहीं चाहिए कि हमेशा अपनी बात चलाए, छोटों की भी बात मान लेना चाहिए, मशवरे को कबूल करना चाहिए। अब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मशवरा था अंदर रहकर लड़ा जाए, सहाबा किराम की चाहत ये थी बाहर जाकर लड़ा जाए। तो ज्यादा लोगों ने कहा बाहर जाकर लड़ा जाए, तो अल्लाह के नबी ने उनके मशवरे को कबूल कर लिया। आप घर के अंदर गए, घर के अंदर तैयारी की, ज़िराह पहनी, अपने आप को रेडी किया, जंगी लिबास पहना, और लिबास पहनकर जब निकलने लगे तब सहाबा किराम को लगा कि शायद हमने गलत कर लिया, हमें अल्लाह के नबी पर जबरदस्ती नहीं करना चाहिए थी, आप जो चाहते हैं हमें वो करने देना चाहिए था। अब ये कहते हैं कि ऐसा करो, हम अंदर लेकर ही लड़ेंगे। कहाँ लड़ेंगे, अंदर रहकर लड़ेंगे, बाहर मत चलो, अंदर नहीं। तो अल्लाह के नबी कहते हैं जब अल्लाह के नबी जंग का लिबास पहन लें तो उसके बाद ये हो ही नहीं सकता कि बिना जंग के उसे उतार दें। अब हमें बाहर जाना पड़ेगा, अब हमें बाहर जाना पड़ेगा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो जुमा का दिन था। कौन सा दिन था, जुमा का दिन था। अल्लाह के नबी जुमा की नमाज पढ़ाते हैं, लोगों को जंग की तलकीन करते हैं, जंग के बारे में बताते हैं। जुमा के बाद ये लिबास पूरा पहनते हैं। उसके बाद सहाबा इकराम को लेकर आप अपना लश्कर लेकर कहाँ जाते हैं, खुद भी ग़ज़वा उहद के मैदान में, उहद के मैदान में आप भी जाते हैं और वहां पर मुसलमानों के लश्कर को 3 हिस्सों में तकसीम कर देते हैं। कितने हिस्सों में तकसीम करते हैं, 3 हिस्सों में तकसीम। मैं आपको क्या बोल रहा हूँ, ग़ज़वा उहद पर मेरा फेसबुक पेज पर वैसे पूरा ऑडियो बना हुआ है, आप उसको सुनिएगा। इसको क्या है, अगर आप एक पिक्चर की तरह सामने रखेंगे ना तो इंशाल्लाह समझने में आसान होगा। इधर अल्लाह के नबी का तैयारी करना, अब्बास का खबर लेकर आना, उधर कुफ्फारे मक्का का निकलना, उनकी तैयारियों को याद कीजिए। फिर उधर से वो घूम फिर कर उहद के मैदान में आकर रुक गए। इधर अल्लाह के नबी मदीना में मशवरा कर रहे हैं, लोगों ने बोला बाहर चलना है, अल्लाह के नबी रेडी होकर अब बाहर की तरफ आ रहे हैं। अब जब बाहर आमने सामने बिल्कुल पहुंच गए तब अल्लाह के नबी ने मदीना के लश्कर को कितने हिस्सों में बांटा, 3 हिस्सों के अंदर बांटा। कितने हिस्सों के अंदर बांटा, 3 हिस्सों के अंदर बांटा। 3 हिस्सों में बांटने के बाद, 3 हिस्सों में तकसीम करने के बाद जो तकसीम होती है उस तकसीम को आप लिख लीजिए। 3 हिस्सों का पहला हिस्सा थे मुहाजिरीन, पहला हिस्सा था मुहाजिरीन, जिनके जिम्मेदार थे मुसअब बिन उमैर। इनके बारे में कोई जानता है कुछ, मुसअब बिन उमैर का नाम सुना है आपने, बहुत मशहूर सहाबी हैं, बहुत पैसे वाले सहाबी थे। ये हाल था कि एक बार जो कपड़ा पहनते दोबारा नहीं पहनते, जो इतर लगाते गली में पता चल जाता कि मुसअब गुजरे हैं, और इंतकाल के वक्त ये आलम था कि इतना कफन ना था कि पूरा जिस्म ढके, सर खोलते तो पैर खुल जाता था, पैर ढकते तो सर खुल जाता था। ये वो सहाबी है मुसअब बिन उमैर जो मुहाजिरों के जिम्मेदार बनाए गए। दूसरा औस, औस कौन है, वो हो माशाल्लाह, औस और खजरज, क्लास ही बंद करना पड़ेगी। औस और खजरज कौन थे, मदीना के कबीले थे, मशहूर कबीले थे। तो औस का पहले आपने एक लश्कर का मतलब 3 हिस्सों में बांटा, एक मुहाजिरीन का हिस्सा, दूसरा हिस्सा औस का। औस के जिम्मेदार थे उसैद बिन हुज़ैर, जिनका नाम पीछे पेज पर आपने लिखा है, उसैद बिन हुज़ैर। ये किसके जिम्मेदार बनाए गए, औस के। और खजरज के जिम्मेदार थे हुबाब बिन मुंज़िर, हा बा अलीफ बा, हुबाब बिन मुंज़िर, मीम नून जाल रा। वापस रिपीट कर रहा हूँ, अल्लाह के नबी अब लश्कर को लेकर उहद मैदान में आते हैं, मैदान में आके सफबंदी करते हैं, 3 हिस्सों के अंदर इनको बांट देते हैं। पहला हिस्सा मुहाजिरीन का जिनके जिम्मेदार मुसअब बिन उमैर, दूसरा हिस्सा औस वालों का जिनके जिम्मेदार उसैद बिन हुज़ैर, और तीसरा हिस्सा खजरत का जिनके जिम्मेदार हुबाब बिन
منذر। اب اس حصوں کے اندر ان کو تقسیم کر دیتے ہیں۔ ٹوٹل 1000 لوگ ہیں جن کو لے کر اللہ کے نبی باہر آ رہے ہیں، اور مدینہ کے اندر آپ نے ابن ام مکتوم کو ذمہ دار بنایا تھا۔ ایک صحابی تھے جو نابینا تھے۔ کیا تھے؟ نابینا تھے۔ آپ مدینہ سے نکلے تو ان کو ذمہ دار بنایا کہ میں جا رہا ہوں، تم نماز پڑھانا وہاں پر۔ ابن ام مکتوم، ابن ام مکتوم ان کا نام تھا۔ انہیں چھوڑا، رات کو لے کر نکل گئے، رات کسی طریقے سے گزاری، یعنی دن میں آپ جمعہ کے دن نکلے وہاں سے، دن میں نماز پڑھائی، پھر یہاں پر سب کو لے کر آئے، یہاں پر پورے لشکر کی سیٹنگ کری، سیٹنگ کرنے کے بعد رات ہو گئی، اور ان لوگوں میں رات کو جنگ نہیں ہوتی تھی، رات گزارتے ہیں، پر صبح ایک معاملہ ہوتا ہے۔ کیا معاملہ ہوتا ہے؟ میں نے ایک ٹولے کا ذکر کیا تھا جو مسلمانوں کے دشمن تھے۔ ایک تو تھے یہود، ایک کفار مکہ، ایک اعراب بدو دیہاتی، اور ایک اور کون تھے؟ منافقین۔ کون تھے؟ منافقین۔ یہ منافقوں کا کام تھا مسلمانوں کو تکلیف دینا، ہمت توڑنا۔ اب یہ کیا کرتے ہیں منافق کہ مدینہ سے تو 1000 ساتھ میں آتے ہیں، 1000 کا لشکر ہے، 300 یہ لوگ ہیں، اس میں شامل ہو کر آتے بھی ہیں، صف میں بھی لگ جاتے ہیں، بٹ بھی جاتے ہیں، رات بھی گزار لیتے ہیں، پر ان کا مقصد تھا مسلمانوں کو ڈرانا۔ صبح کے وقت عبداللہ بن ابی یہ اعلان کرتا ہے کہ ہم نے بولا تھا اندر رہ کر لڑو، تم نے ہماری بات نہیں مانی، اس لیے ہم واپس مدینہ جا رہے ہیں۔ اب کتنے بچے مسلمان؟ 700۔ اس کا مقصد تھا مسلمانوں میں خوف پیدا کرنا، ڈر پیدا کرنا کہ دیکھو پہلے تو تمہاری تعداد کم ہے، وہ تو 3000 آئے، تم اتنے سے ہو، اور اس کے بعد بھی ہم 300 بھی جا رہے، تو کتنے بچے اب تم؟ ذرا سے بچے، تمہاری طاقت قوت ہے کیا؟ اس لیے لڑائی مت کرو، اس سے ہٹ جاؤ، معافی مانگ لو، ختم، اسلام کی بات کرنا ختم کر دو۔ یہی مقصد تھا منافقین کا۔ تو یہ منافق اعلان کرتا ہے کہ ہم 300 لوگوں کو لے کر واپس جا رہے ہیں، واپس جا رہے ہیں۔ ان کا ذکر اللہ تعالیٰ نے سورہ آل عمران آیت نمبر 132 کے اندر کیا۔ اس پورے واقعے کا ذکر اللہ تعالیٰ نے سورہ آل عمران آیت نمبر 132، جس میں اصل میں ذکر کیا گیا ہے 2 قبیلوں کا، بنو سلمہ اور خزرج کا، کہ جب ان لوگوں نے یہ معاملہ کیا کہ ہم 300 لوگ جا رہے ہیں، تو مسلمانوں کے 2 قبیلوں کے اندر بھی ذرا شک پیدا ہو گیا کہ ارے یار یہ سب جا رہے ہیں تو اپن کیسے لڑیں گے، وہ بھی ذرا گھبراہٹ ان کے دل کے اندر آنے لگی۔ اللہ تعالیٰ نے ان کا ذکر کیا ہے قرآن کی آیتوں کے اندر کہ مسلمانوں میں جو ان کا مقصد تھا خوف ڈالنا، ڈر ڈالنا، وہ اس کے اندر کچھ حد تک کامیاب ہوئے تھے کہ 1000 تو آئے، اس میں بھی 300 چلے گئے، تو مسلمانوں میں ذرا سا ٹینشن ہو جاتا ہے اور 2 قبیلوں کے اندر تھوڑا شک پیدا ہو جاتا ہے۔ ان تمام چیزوں کا ذکر اللہ تعالیٰ نے سورہ آل عمران آیت نمبر 132 کے اندر کیا ہے۔ تو اب میں لاسٹ میں یہاں پر یہ بات روک کر غزوے کا ذکر اگلے درس کے اندر کروں گا، میں بات دوبارہ ریپیٹ کر دوں، اور میں پھر آپ سے یہی کہہ رہا ہوں کہ اس کو ایک پکچرائزیشن کر کے رکھو گے تو انشاءاللہ یہ آسان رہے گا یاد کرنا۔ کہ میں نے آپ کو بتایا سب سے پہلے غزوہ بدر مکمل ہوا، اس میں کفار مکہ بری طریقے سے ہار گئے، ہارنے کا غم، ٹینشن، ڈر، اسی درمیان میں اللہ کے نبی کے 4 دشمن کھڑے ہو گئے، کفار مکہ، یہود، بدو، منافق۔ اب اللہ کے نبی نے کہا کہ سب سے پہلے تو آس پاس والوں کو کنٹرول کیا جائے، نہیں تو اگر حملہ ہوگا تو کیسے کیا معاملہ چلے گا۔ تو آپ نے اس کچھ مقصد سے کچھ غزوات کیے، غزوہ بنو سلیم، غزوہ سویق، غزوہ ذی عمر اور غزوہ بنو قینقاع۔ آپ نے سب سے پہلے میں نے آپ کو بتایا کہ عمر بن وہب نے آپ کے قتل کا ارادہ کیا، مکہ سے مدینہ آئے، یہاں آنے کے بعد جب آپ نے باتیں بتائی تو وہ کیا ہو گئے؟ مسلمان ہو گئے، بتایا میں نے آپ کو۔ پھر اس کے بعد بنو قینقاع کا پورا واقعہ بتایا، ایک عورت کی عزت پر حملہ کیا گیا، مسلمان نے بچایا، اسے قتل کیا یہودی کو، تو یہودیوں نے مسلمان کو قتل کر دیا۔ اس کے نتیجے میں مسلمانوں نے غزوہ بنو قینقاع کیا، 15,000 حصار کیا، 15 دن انہیں قید کر کے رکھا، اور اس کے بعد وہ لوگ سب وہاں سے ضلع بدر کر دیے گئے۔ اس کے بعد کعب بن اشرف کو قتل کیا گیا۔ ادھر مکہ والے تیاری کرتے ہیں ایک بڑے غزوے کی، بڑے جنگ کی، کہ جائیں گے ایک ساتھ ختم کر دیں گے، ایک بڑی تعداد لے کر آتے ہیں، 3000 لوگ، 15 عورتیں، 3000 اونٹ، 200 گھوڑے لے کر ابو سفیان ان کو آتے ہیں، اور اس وقت ان کے ذمہ دار خالد ابن ولید کو بنایا گھوڑوں کا ذمہ دار۔ حضرت عباس نے جب یہ خبر دی، اللہ کے نبی نے ادھر تیاریوں کو شروع کروایا، ادھر ان کی تیاری، دھیرے دھیرے ان کے سفر کی شروعات کا ہونا، مکہ سے نکل کر ابوا سے نکل کر مدینہ پہنچنا، پھر احد کے میدان میں آ کر قیام کرنا، ادھر اللہ کے نبی کا مشورہ کرنا، بتاؤ کیا کریں، کیا ہونا چاہیے، اندر لڑیں باہر چلیں، سب نے کہا باہر چلو۔ پھر آپ بھی اپنے لشکر کو لے کر باہر نکلتے ہیں، باہر نکل کر ان کی 3 ترتیب بناتے ہیں، ترتیب بنانے کے بعد مسلمانوں کا یہ لشکر رات بھر قیام کرتا ہے، صبح کے وقت منافق اپنی منافقت کو دکھاتا ہے، 300 لوگوں کو لے کر نکل جاتا ہے تاکہ مسلمانوں کے اندر کمزوری آ جائے، اور اس ذریعے سے کچھ لوگوں میں کمزوری آتی بھی ہے پر اللہ تعالیٰ ان کے دلوں کو مضبوط کر دیتا ہے۔ اب اس کے بعد کا انشاءاللہ پورا واقعہ اگلے درس میں آپ کے سامنے انشاءاللہ آئے گا۔ جزاک اللہ خیر۔ اور پھر آخری میں وہ بات کہ ابو سفیان کون تھے؟
سب سے بڑی بات یہ کہ آپ کے چچا نہیں تھے, آپ کے چچازاد بھائی تھے. حارث آپ کے چچا تھے, ابو سفیان آپ کے چچازاد بھائی تھے اور آپ کے سالے بھی تھے. کون تھے آپ کے سالے بھی تھے؟ کون تھی ان کی بہن؟ ام حبیبہ. عفن سالے سسر, عفن سالے سسر تھے. ام حبیبہ بنت ابو سفیان. ابو سفیان کی جو بیٹی تھی ان کا نام تھا ام حبیبہ. کیا نام تھا؟ ام حبیبہ. یہ ایک سب سے مشہور رشتہ ہے جو اسلام کے اندر ان کا جانا جاتا ہے. اس رشتے سے زیادہ مضبوط یہ رشتہ مانا جاتا ہے, ٹھیک ہے, کیونکہ یہ آپ کے سسر بھی تھے, ٹھیک ہے. پر اسی درمیان میں ایک مرتبہ یہ واقعہ ہوتا ہے کہ ابو سفیان جب گھر کے اندر آتے ہیں نا, ابو سفیان گھر کے اندر آتے ہیں, ام حبیبہ کے بستر پر بیٹھنے لگتے ہیں. جب یہ کفر پڑتے ہیں بستر کھینچ لیتی ہے. کیا کرتی ہے؟ بستر کھینچ لیتی ہے. تو پوچھتے ہیں میں بستر کے لائق نہیں تھا کہ بستر میرے لائق نہیں تھا؟ کہا تو بستر کے لائق نہیں. کہا کیوں؟ کہا یہ اللہ کے نبی کا بستر ہے اور تو مشرک نجیس سے میں تجھے اس بستر پہ بیٹھنے کی اجازت. سوچیے, اسلام کا رشتہ سب سے اوپر ہوتا ہے, اسلام کا رشتہ سب سے اوپر ہوتا ہے. تو یہ جو نام آتے ہیں نا تاریخ کو, ان ناموں کو بھی ذہن نشین کیا کیجیے, ان کو یاد کیا کیجیے. بہرحال جزاک اللہ خیر, اللہ تعالیٰ آپ کے علم میں عمل میں برکت عطا فرمائے, آمین.